अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब दोस्त बहन भाई। आज मैं एक काफ़ी देर बाद इंसान और ज़मीन की हुकूमत किस्त नंबर 17 के साथ हाजिर हुई हूँ, क्योंकि 16 किस्तें मैं दिखा चुकी हूँ और बता चुकी हूँ। उनकी तफसील आप पिछली देख सकते हैं मेरे चैनल पे। तो अब नई किस्त शुरू करती हूँ, इंसान और ज़मीन की हुकूमत। जब उन्होंने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम से कहा, तुम हमें मौजज़ा दिखाओ, ये ख़ास नबियों के लिए होता है, तब हम मानेंगे। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं तो ख़ुद भी आजिज़ हूँ। हाँ, अगर अल्लाह चाहे तो ज़रूर दिखा सकता है। तो बताओ कौन सा मौजज़ा लाऊं कि तुम अल्लाह पर ईमान ले आओ। तब कौम समूद के सरदारों और कहनों ने सोची हुई बात के मुताबिक कि सालेह को कोई ऐसा मौजज़ा दिखाने के लिए कहा जाए जो मुमकिन ही ना हो, इसकी तब्दीक से हमारी जान भी छूट जाए। कहा, वो हमारा फलां पहाड़ है जिसका नाम नबाह है, इसके अंदर से एक ऐसी ऊँटनी निकले जो 10 महीने की हामला हुई और हमारे सामने निकल कर बच्चा जने और कवियुल जस और तंदुरुस्त हो, और मज़ीद ये कि दूध इतना दे कि हम सब के लिए काफ़ी हो, और कुछ और सफ़ात जो कम पाई जाती हैं गनवाई। अल्लाह के पैगंबर सच्ची दाई होते हैं, इनके सीने में लोगों के लिए दर्द होता है। हर शख्स अल्लाह के अज़ाब और नाफरमानी से बचकर इसकी फरमानरवाई में आ जाए, इसकी रहमतों का हकदार बन जाए। तभी हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर अल्लाह ऐसा कर दिखाए और तुम देखो कि पहाड़ में से एक तंदुरुस्त और 10 माह की हामला ऊँटनी निकले और बच्चा जने और इसका दूध भी सबको काफ़ी हो, तो तब क्या तुम ईमान ले आओगे और अपनी कही बात पर ना फिरोगे? कौम के लोगों ने कहा, हाँ, अगर ऐसा हो जाए तो हम तुझ पर और तेरे रब पर ईमान ले आएंगे। और माहिदा कर लिया। बाद इसके हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने 2 रकत नमाज पढ़कर अल्लाह ताला से दुआ की कि आपके लिए तो कोई काम दुश्वार नहीं, इनका मुतालबा पूरा फरमा दें। दुआ करते ही पहाड़ी के अंदर जुम्बिश पैदा हुई और इसकी एक बड़ी चट्टान फटकर इसमें से एक ऊँटनी उसी तरह की निकल आई जैसे मुतालबा किया था और एक बच्चे को जन्म दिया। सालेह अलैहिस्सलाम का ये खुला हुआ हैरत अंगेज़ मौजज़ा देखकर उनमें से कुछ लोग तो मुसलमान हो गए और बाकी कौम ने भी इरादा कर लिया कि हम ईमान ले आएंगे। मगर कौम के चंद सरदार जो बुतों की ख़ास पुजारी और बुत परस्ती के इमाम थे, उन्होंने कहा, इनको बहका कर इस्लाम कबूल करने से रोक दिया और कहा, बेशक इसने कोई बड़ा जादू सीख लिया है, अब ये हमें बहका कर हम पर हुकूमत करना चाहता है। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने जब देखा कि कौम ने अहद शिकनी की और ख़तरा हुआ कि इन पर कोई अजाब आ जाए, तो पैगम्बराना शफ़क़त की बिना पर इनको ये नसीहत फरमाई कि इस ऊँटनी की हिफाजत करो, इसको कोई तकलीफ़ ना पहुँचाओ, तो शायद हम अजाब से महफूज रहें, वरना फ़ौरन तुम पर अजाब आ जाएगा। यही मज़मून कुरान करीम के इन जुमलों में इरशाद हुआ है। इरशाद रब्बानी है, यानी ये ऊँटनी है अल्लाह की जो तुम्हारे लिए दलील है, सो इसको छोड़ दो कि अल्लाह की ज़मीन में खाती फिरे, अगर इसको बुराई के साथ हाथ ना लगाना, और वरना तुमको अज़ाब अलीम आ पकड़ेगा। इस नाका को नाकता अल्लाह इसलिए कहा गया है कि अल्लाह की कुदरत के कामला की दलील और सालेह अलैहिस्सलाम के मौज़ा के तौर पर हैरत अंगेज़ तरीके से पैदा हुई। जैसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को रूह अल्लाह फरमाया गया, इनकी पैदाइश भी मौजज़ाना अंदाज से हुई थी। नाकुल फिल अर्ज़ी में इसकी तरफ कुछ इशारा है। इस नाका के खाने पीने में तुम्हारे मुल्क और तुम्हारे घर से कुछ नहीं जाता, ज़मीन अल्लाह की है, इसकी पैदावार का पैदा करने वाला वही है। इस ऊँटनी को उसकी ज़मीन में आज़ाद छोड़ दो कि आम चरागाहों में खाती रहे। कौम समूद जिस कुएं से पानी पीते पिलाते थे, इससे इस ऊँटनी भी पानी पीती थी, मगर ये अजीबुल खल्क ऊँटनी जब पानी पीती तो पूरे कुएं का पानी ख़त्म कर देती। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने बाइज़्ने रब्बी यानी कि अल्लाह के हुक्म से ये फ़ैसला फरमा दिया था कि एक दिन ये ऊँटनी पानी पिएगी और दूसरे दिन कौम के लोग सब लोग पानी पिएंगे। जिस रोज़ ये ऊँटनी पानी पिएगी तो दूसरे लोग पानी नहीं लेंगे। ऊँटनी का दूध इस मिक़दार में मिल जाता है कि वो अपने सारे बर्तन इससे भर लेते थे।
قرآن میں دوسری جگہ ارشاد ہے، اور صالح علیہ السلام اپنی قوم کو بتلا دیں کہ کنویں کا پانی ان کی اور ناقۃ اللہ کے درمیان تقسیم ہوگا، ایک دن اونٹنی کا اور دوسرا دن قوم کا، اور اس تقسیم پر اللہ کی طرف سے فرشتوں کی نگرانی مسلط ہوگی کہ کوئی اس کے خلاف ورزی نہ کرے۔ ایک دوسری آیات میں ہے، اللہ کی اونٹنی ہے، ایک دن پانی کا حق اس کا اور دوسرے دن پانی تمہارے لیے معین و مقرر ہے۔ حضرت صالح علیہ السلام کی دعا سے پہاڑ کی ایک بڑی چٹان شق ہو گئی، اس عجیب و غریب اونٹنی پیدا ہو گئی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے اس اونٹنی کو بھی اس قوم کے لیے آخری امتحان اس طرح بنا دیا تھا کہ جس کنویں سے ساری بستی کے لوگ ان کی معاشی پانی حاصل کرتے تھے، اس کا سارا پانی پی جاتی تھی۔ اس لیے صالح علیہ السلام نے ان کے لیے باری مقرر کر دی تھی کہ ایک دن یہ اونٹنی پانی پیے گی، دوسرے دن بستی والے، اور بعد ایک مدت کے وہ لوگ اس تقسیم سے تنگ آ گئے اور ان سے جان چھڑانے کے بارے میں سوچنے لگے۔ شیطان کا سب سے بڑا وہ فریب ہے جس میں مبتلا ہو کر انسان اپنی ہوش و عقل کھو بیٹھتا ہے، وہ عورت کا فتنہ ہے۔ جس شخص نے اونٹنی کو قتل کرنے کی ذمہ داری اٹھائی تھی، اس کا نام قادر بن سالف بن جندہ تھا۔ وہ سرخ فام اور نیلی آنکھوں والا تھا۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہ سالف کی بیوی کے سیان سے ناجائز تعلق پر پیدا ہوا تھا۔ اس نے ان سب لوگوں کے متفقہ فیصلے سے اونٹنی کو قتل کیا تھا، اس لیے اس کام کی نسبت اس طرف کی گئی ہے۔ بہت سی روایات میں مذکور ہے کہ قوم سمود میں دو عورتیں تھیں، ایک کا نام صدوق بن ماہیہ بن زہرہ بن مختار جو مالدار اور اونچے خاندان کی تھی۔ اس نے قبیلہ اسلم کے ایک آدمی سے شادی کی تھی لیکن پھر طلاق لے لی تھی۔ اس نے اپنے چچا زاد مسعدہ بن مخرج بن ماہیہ کو بلا کر کہا، تم اونٹنی کو قتل کر دو تو میں تم سے شادی کر لوں گی۔ دوسری عورت کا نام انزا تھا جو ایک کافر بڑھیا تھی، اس کا خاوند ایک رئیس تھا۔ اس نے قادر بن سالف سے کہا کہ میری 4 بیٹیاں ہیں جو نہایت حسین و جمیل تھیں، اگر تم اونٹنی کو قتل کر دو تو میں اس میں سے جس سے کہو گے تمہاری شادی کر دوں گی۔ چنانچہ یہ 2 اور 7 اور ان کے ساتھ یہ کل 9 آدمی اونٹنی کو قتل کرنے کے لیے گئے اور ناقۃ اللہ کے راستے میں ایک پتھر کے پیچھے چھپ کر بیٹھ گئے۔ جب ناقہ سامنے آئی تو مسعدہ نے تیر کا وار کیا اور جو اس کی پنڈلی پر بیست ہو گیا۔ انزا اور اس کی بیٹیاں بھی وہیں آئی ہوئی تھیں۔ انہوں نے ان لوگوں کو جوش دلانے کے لیے اپنی چہروں سے نقاب الٹ دیے اور قادر نے تلوار سے اس کی ٹانگیں کاٹ کر قتل کر دیا۔ اونٹنی کے بچے نے جب یہ دیکھا تو وہ دوڑا اور پہاڑ کے پر چڑھ کر 3 بار بل بلایا اور غائب ہو گیا۔ حضرت صالح علیہ السلام نے ناقہ کے قتل کا واقعہ معلوم ہونے کے بعد قوم کو حکم خداوندی بتلا دیا کہ اب تمہاری زندگی کے صرف 3 دن باقی ہیں۔ قرآن میں فرمایا ہے، یہ وعدہ سچا ہے، میں اس میں خلاف کے امکان نہیں، مگر جس قوم کا وقت خراب آ جاتا ہے اس کے لیے کوئی نصیحت و تنبیہ کارگر نہیں ہوتی۔ حضرت صالح علیہ السلام کے اس ارشاد پر بھی ان بدبخت لوگوں نے مذاق اڑانا شروع کیا اور کہنے لگے، یہ عذاب کیسے اور کہاں سے آئے گا، اس کی علامات کیا ہوں گی؟ حضرت صالح علیہ السلام نے فرمایا کہ لو عذاب کی علامات بھی سن لو، کل جمعرات کے روز تم جب سب کے چہرے سخت زرد ہو جائیں گے، مردوں، عورتوں، بچوں، بوڑھا، کوئی اس سے مستثنیٰ نہ ہوگا۔ پھر پرسوں جمعہ کا روز جب سب کے چہرے سخت سرخ ہو جائیں گے، ترسوں ہفتے کو سب سے چہرہ شدید سیاہ ہو جائیں گے۔ یہ دن تمہاری زندگی کا آخری دن ہوگا۔ بد نصیب قوم لوگ نے یہ سن کر بجائے اس کے توبہ استغفار کی طرف متوجہ ہو جاتے یہ فیصلہ کیا صالح علیہ السلام کو ہی قتل کر دیا جائے، کیونکہ اگر یہ سچے ہیں اور ہم پر عذاب آنا ہی ہے تو ہم اپنے سے پہلے ان کا کام کیوں نہ تمام کر دیں، اور اگر جھوٹے ہیں تو ہم اپنے جھوٹ کا خمیازہ بھگتیں، اور جب ان کے قبیلے والے پوچھیں گے تو ہم صاف مکر جائیں گے کہ ہم نے صالح اور اس کے گھر والوں کو نہیں مارا۔ قوم کے اس متفقہ فیصلے کے متحد کچھ لوگ رات کو حضرت صالح علیہ السلام کے مکان پر
قتل کے ارادے سے گئے، مگر اللہ تعالیٰ نے رستہ ہی میں پتھر برسا کر ہلاک کر دیا۔ یعنی انہوں نے بھی ایک خفیہ تدبیر کی اور ہم نے بھی ایسی تدبیر کی کہ ان کو اس کی خبر نہ ہوئی۔ جب جمعرات کی صبح ہوئی تو صالح علیہ السلام کے کہنے کے مطابق سب کے چہرے ایسے زرد ہو گئے جیسے گہرا زرد رنگ پھیر دیا گیا ہو۔ عذاب کی پہلی علامت کے سچا ہونے کے بعد بھی ظالموں کو اس طرف کوئی توجہ نہ ہوئی کہ اللہ تعالیٰ پر ایمان لاتے اور اپنی غلط کاریوں سے باز آ جاتے، بلکہ ان کا غیظ و غضب حضرت صالح علیہ السلام پر اور بڑھ گیا اور پوری قوم ان کے قتل کی فکر میں پھرنے لگی۔ اللہ تعالیٰ نے قحط سے بچنے اس کی علامات ہوتی ہیں، قلوب و دماغ اوندھے ہو جاتے ہیں، نفع کو نقصان اور نقصان کو نفع، اچھے کو برا اور برے کو اچھا سمجھنے لگتے ہیں۔ بالآخر دوسرا دن آیا تو پیشو گوئی کے مطابق سب کے چہرے سرخ ہو گئے اور دوسرے سے کہتے کہ مہلت کا دوسرا دن بھی ختم، اور تیسرے دن سب کے چہرے سخت سیاہ ہو گئے، اور چوتھے دن وہ لوگ تیار ہو کر بیٹھ گئے اور انتظار کرنے لگے کہ کون سا عذاب آتا ہے۔ اس حال میں زمین سے ایک شدید زلزلہ آیا اور اوپر سے سخت ہیبت ناک چیخ اور شدید آواز آئی، جس سے سب بیک بک بیٹھے بیٹھے مر گئے، اور فرمایا کہ اگر تم انہیں دیکھتے تو زندہ کا گمان ہوتا، خوف طاری ہوتا تم پر۔ یعنی ایسی بری حالت ہوئی ان کی، اور ان میں سے ایک آدمی بچا جس کا نام ابو رغال تھا، وہ حرم کی سرزمین پر تھا۔ جب وہ وہاں سے نکلا تو وہ بھی ہلاک ہو گیا۔ تب حضرت صلی اللہ علیہ السلام نے ان کی بربادی پر غم و افسوس کرتے ہوئے فرمایا، اے قوم، میں نے تمہیں ہر طرح سمجھانے کی کوشش کی پر تم نہیں مانے۔ اللہ کے عذاب کو آواز دی، بے شک وہ سخت عذاب دینے والا ہے۔ بعد اس کے آپ وہاں سے نکل آئے، حضرت موت کے طرف آ کر قیام کیا اور وہاں رحلت فرمائی، واللہ علم، اللہ ہی جانتے ہیں۔ بعد اس کے اللہ تعالیٰ نے بابل شہر والوں کو ترقی دی، انہوں نے غارے کو آگ میں پکا کر اینٹیں بنائی اور انہیں چونے سے جوڑا اور پکی عمارتیں اور شہر کے دونوں جانب بڑی بڑی فصیلیں بنائی اور باغات لگائے۔ ان کا فرمانروا نمرود تھا۔ نمرود کے سب نامہ یوں تھا، نمرود بن کنان بن سام بن نوح علیہ السلام۔ موجودہ تورات میں حضرت نوح کے بعد اس شہر بابل کا تذکرہ ہے، عاد و سمود کی تذکرہ نہیں ملتا۔ دنیا کی مشرق و مغرب کی سلطنت رکھنے والے 4 ہوئے، جن میں سے 2 مومن اور 2 کافر، حضرت سلیمان بن داؤد اور حضرت ذوالقرنین، اور کافروں میں نمرود اور بخت نصر اور حابیل کے سب لوگ بت پرست تھے۔ ان کے علاوہ باقی کچھ علاقوں میں سورج کی پوجا کی جاتی تھی، کہیں بڑے 7 ستارے معبود تھے اور کہیں چاند، اور کہیں جگہ آتش پرستی کی تھی۔ الغرض ہر طرف کفر و شرک کی ہوائیں عام تھیں۔ تبھی شیطان نے نمرود کے دماغ میں ایک خلل پیدا کر دیا کہ وہ دعویٰ خدائی کا کرے، اسے زمین کی خدائی بخشی گئی ہے، وہ تمام لوگ اسے سجدہ کریں، جو لوگ سجدہ نہ کریں اسے قتل کر دیا جائے، اور خوراک کا سارا نظام اپنے ہاتھ میں لے لے، اور اعلان کر دیا کہ اب خوراک بس انہیں ملے گی جو نمرود کو معبود اعلیٰ اور بڑا خدا مانیں گے۔ چونکہ نمرود ایک مدت مدید اور عرصہ بعید سے بادشاہ چلا آتا تھا، اس لیے دماغ میں روانیت اور انانیت آ گئی تھی، سرکشی اور تکبر، نخوت اور غرور طبیعت میں سما گیا تھا۔ بعض لوگ کہتے ہیں 400 سال تک حکومت کرتا رہا۔ مفسرین کا بیان ہے، نمرود بن کنان بڑا جابر بادشاہ تھا۔ سب سے پہلے اس نے تاج شاہی اپنے سر پر رکھا، اس سے پہلے کسی بادشاہ نے تاج نہیں پہنا تھا۔ یہ لوگوں سے زبردستی اپنی پرستش کراتا تھا۔ کہان اور نجومی اس کے دربار میں بکثرت اس کے مقرب تھے۔ نمرود نے ایک رات یہ خواب دیکھا کہ ایک ستارہ نکلا اور اس کی روشنی میں چاند، سورج وغیرہ سارے ستارے بے نور ہو کر رہ گئے۔ وہ بڑا پریشان ہوا اور اپنے کہنوں اور نجومیوں سے خواب کا ذکر کیا اور تعبیر پوچھی۔ کہنوں اور نجومیوں نے اس خواب کی یہ تعبیر دی تھی کہ ایسا ایک فرزند ہوگا جو تیری بادشاہی کا زوال کا باعث ہوگا، وہ تیری خدائی سے انکار کرے گا۔ یہ سن کر نمرود بے حد پریشان ہو گیا اور اس نے پوچھا کہ وہ بچہ کب پیدا ہوگا۔ تب انہوں نے کہا، وہ آج سے 3 راتوں میں بعد کے شکم میں
से माँ के पेट में दाखिल होगा। तब मलून ने यह हुक्म दे दिया कि मेरे शहर में कोई आदमी आज से 3 रातों तक औरत के पास ना जाए। जब तीसरी रात हुई तो नमरूद के मज़ाहिब ख़ास तरीक़ की बीवी को बाहुक्म इलाही शहूद ने आ घेरा। तब आज़र खुद नमरूद की ख्वाबगाह में था कि नमरूद सरहाने खड़ा रहता और पहरादारी करता और अलावा इसके पहरादारी दरवाज़े पर होते। जब आज़र की बीवी से नहा ला गया तो वो उठी और घर से निकली और नमरूद के महल में की तरफ चली गई। 2 फरिश्ते इसके पहरादार हुए। जब वो नमरूद के महल में पहुंची तो सारे पहरादारों पर अल्लाह ने नींद तारी कर दी और औरत जब नमरूद की ख्वाबगाह में पहुंची तो अल्लाह ताला ने आज़र के दिल में भी आग भड़काई। तब उन्होंने वहीं खलवत की और वादा पूरा हुआ। बाद इसके आज़र डरा कि नमरूद को पता चला तो मुझे ना छोड़ेगा और इस बात को किसी से ज़िक्र ना किया। चौथे दिन की सुबह नमरूद ने अपने नजूमियों और कहनों को पूछा कि उन्होंने हिसाब लगाने के बाद कहा वो बच्चा आज की रात में माँ के पेट में अपनी ज़िंदगी की शुरुआत कर चुका है। तब इस मलून ने हुक्म जारी कर दिया कि मेरे मुल्क में जो बच्चा पैदा होगा वो कत्ल कर दिया जाए, मर्द औरतों से जुदा रहें। चुनाचे हज़ारों बच्चे कत्ल कर दिए गए, मगर तकदीराते लाही को कौन टाल सकता है। जब आज़र की बीवी के यहाँ बच्चे की विलादत का वक्त आया तो आज़र ने कहा ये बच्चा हमें नमरूद के हवाले करना होगा ताकि वो इसे कत्ल कर सके। लेकिन माँ डरी और वहाँ से निकल गई। शहर से दूर 2 पहाड़ों में बच्चे को जन्म दिया और वहीं इन पहाड़ों में छुपा दिया। इस डर से शहर न लाई कि कहीं नमरूद की हवारी इसे कत्ल ना कर दें और इन्हें पहाड़ों में एक छोटे से गार में छुपाकर आगे पत्थर कर दिए और नज़र न आए और निशानी रख दी। अभी किस्त जारी है। अगर आपको मेरी ये एपिसोड पसंद आती हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, चैनल के बटन को क्लिक कीजिए और बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। तो दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।